आरिफ हमीद भट्टी साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। आप बड़ी देर बाद मेरे शो में तशरीफ लाए, आपकी मेहरबानी सर। आप आए हैं। मुझे ये बताइएगा कि कुछ अंदर की खबर दें सर। भट्टी साहब शुरू इससे करते हैं। मैंने सुना है कि ये नैब की हिरासत में मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उनसे नून लीग के चंद सीनियर रहनुमाओं की मुलाकात हुई। एक तरफ तो मरियम नवाज ये तकरीरें कर रही हैं, सिलेक्टर और सिलेक्टेड की गर्दान जो है वो उन्होंने पकड़ी हुई, और वो कहते हैं कि अब वोट को इज्जत देने का वक्त आ गया और इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। और दूसरी तरफ मियाँ शहबाज शरीफ साहब को जो सीनियर ओहदेदारान जाकर मिले हैं, जो नैब की हिरासत में जो मियाँ साहब हैं, उसमें कोई गुफ्तो शनीद हुई है इस्टेब्लिशमेंट के साथ, जिसके नतीजे में मैंने ये भी सुना है कि मियां नवाज शरीफ ने नाराजगी का इजहार किया है। तो इस जरा अंदर की स्टोरी भट्टी साहब फरमाइए, बताइए क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहतशाम, आप माशाल्लाह सीनियर एंकर और आप हम जैसे गुमनाम आदमियों को बुलाते नहीं, इसलिए मैं हाजिर नहीं होता आपके प्रोग्राम में। अब आ जाते हैं हमारी सियासत। और आज मोहतरम नवाज शरीफ ने तकरीर फरमाई मेरे अदारों को टारगेट करके। उनकी साहबजादी ने तकरीर फरमाई ड्रामेबाजी से। वो क्या बच्चा समझा हुआ है हमें? अवाम के वोट की बात करते हैं, अवाम का वोट, अवाम का वोट, वोट को इज्जत दो। वोट की तजरीर तो जो तुम लोगों ने की है, जो पांव में रोंदा है 30 साल इस मुल्क की अवाम को, आइन को रोंदा है। तुम्हें पता ही नहीं है तुम करते क्या हो। आप जाती इख्तलाफ की बजाय इतने के इंतकाम पर आ गए हो कि आपको पता ही नहीं। आप आर्मी चीफ को टारगेट कर रहे हो, अब डीजी आईएसआई को टारगेट कर रहे हो, आप उन हर जजों को टारगेट कर रहे हो जिन्होंने मेरिट पे फैसला दिया। फाइज ईसा की आप तारीफ कर रहे हो, अच्छी बात है। साकिब निसार ने आपको नहल किया तो वो बुरा हो गया। जनरल जियाउल हक ने आपको गोद में रखे पाला, वो अच्छा हो गया। मौजूदा जो फौज आपको रेस्क्यू नहीं कर रही, आपके फ्रॉड के लूट मार के केस खत्म नहीं कर रही, तो वो बुरी हो गई। और तुम चाहते क्या हो? तुमने गुलाम समझा हुआ है, भगोड़ा बार बार के बाहर जाके बैठे हुए हो, अरबों रुपए के महल में रह रहे हो और मुझे गरीबों की बात सुना रहे हो। एक पेज पे बिलावल साहब कह रहे हैं, एक पेज का है भैया आपका और मेरा। आपका तो खरबों रुपया बाहर है। 12 साल से सिंध में हुकूमत है। मुझे बता दो कि जो तुम कपड़े पहनते हो, लिबास पहनते हो, जैसी रिहाइश तुम्हारी है, जैसा खाते पीते तुम हो, सिंध की -1% भी वो आम जिंदगी गुजार रही है। इन्होंने लूटमार किया हुआ है ये, और हमारे अदारे भी थोड़े से गलत कर रहे हैं, इनको बहुत ज्यादा मार्जिन दे रहे हैं। और दूसरी बात, हाँ एनआरओ हो रहा है, एनआरओ हो रहा है, एनआरओ हो रहा है। बदकिस्मती है कि हमारे अदारे भी नहीं समझते, बार बार सांपों को दूध पिलाते हैं, वो फिर इन्हें डसते हैं और ये फिर दोबारा दूध उनके आगे रखते हैं। शहबाज शरीफ से भी मिला है, और जुबैर साहब जिनको इन्होंने बनाया है, उन्होंने 5 दिन पहले फिर एक अहम शख्सियत से मिली है। बताए ना, नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी है। एहतशाम साहब आप वकील है, और उसका तर्जमान मुकर्रर कर दिया गया जुबैर साहब को, जो सारी बुराई की जड़ है, जिसने सारे इख्तलाफत इतने कर दिए कि नवाज शरीफ बाहर बैठा ललकार रहा है आपके सलामती के अदारे को। उसका तर्जमान बोल रहा है मुजरम का, इश्तिहारी का जुबैर अहमद, तर्जमान नवाज शरीफ। तो मेरी गुजारिश है, अब ये अदारे जो इन्हें थोड़ा सा रिलीफ देते थे, मेरिट पे काम करें, किसी को गोद लेने की जरूरत नहीं। और इमरान खान साहब भी अब बड़े हो जाए, वो बच्चे नहीं रहे, अंडर 9 नहीं रहे, अपनी जंग खुद लड़े, अदारों के पीछे ना छुपे। एक जलसा पीटीएम करती है, 15 इनके आके वजीर और मशीर आके आधा घंटा तकरीरें करते हैं, और उनके जलसे को इतना लोगों की लफ्ज में डाल देते हैं कि अपोजिशन बहुत बड़ा जलसा कर रही है। अब अपोजिशन को प्रमोट करने में जो हुकूमत के नाहल और नलायकों का हाल है ना, वो, और इससे ज्यादा अपोजिशन अपने लिए उतनी नहीं मेहनत करती। ठीक हो गया भट्टी साहब। इरशाद भट्टी साहब, ये जो आरिफ उम्मीद भट्टी साहब बात कर रहे थे, ये शो में पिछले हफ्ते भी मैंने कही थी कि पीडीएम का जो जलसा होता है उसका इतना मोमेंटम होता नहीं है, यानी कि ऑपोजिशन उसका इतना मोमेंटम बनाने में कामयाब नहीं होती है जितना खुद हुकूमत उसका मोमेंटम बना देती है। चाहे वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान खुद मियां नवाज शरीफ की तकरीर के वो तमाम हिस्से कोट करते हैं जो अदरवाइज हमें मना कर देते हैं कि जी आप मीडिया पे नशर नहीं कर सकते बिकॉज ही इज अ कॉन्विक्ट, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कर देते हैं। उसके बाद जो इनके ये जो आरिफ उम्मीद भट्टी साहब ने कहा कि जी इनके जितने भी तर्जुमान हैं वो आके उसको बार बार टटोलते हैं, लाते हैं,
اور وہ خود مومنٹم بناتے ہیں. تو ایک تو اس کے اوپر فوکس کیجئے گا کہ یہ گورنمنٹ کی اسٹریٹجی میں فلو ہے ٹو ڈیل ود دی اپوزیشن وین دی اپوزیشن از ڈوئنگ دی اپوزیشن. اور دوسرا مجھے بتائیے گا کہ یہ جو سٹوری جس کے اوپر میں عارف حمید بھٹی صاحب سے ریکویسٹ کی کہ روشنی ڈالیں کہ اس وقت میاں نواز شریف نے باقاعدہ طور پہ ناراضگی کا اظہار کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی سینئر قیادت سے کہ آپ لوگ میاں شہباز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان برج نہ بنے. اور وہ جو قیادت ہے، وہ جو لوگ جن سے ناراضگی کا اظہار کیا ہے، وہ مریم نواز کے ساتھ آج سٹیج پر نہیں تھے. تو مسلم لیگ نواز میں اب ڈویژن ہے، تقسیم ہے. ارشاد بھٹی صاحب. پہلی بات بہت شکریہ آپ کا، اور دوسری بات عارف حمید بھٹی صاحب کو ہمیشہ سن کر اس لیے اچھا لگتا ہے کہ دل سے بولتے ہیں. ظاہر ہے جو بھی ہو آپ ان کے نظریے سے اختلاف کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں، مگر یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جھوٹ بول رہے ہیں یا بدنیتی سے بول رہے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ دو باتیں مریم نواز صاحبہ کی جو آپ نے شروع میں کہیں کہ سلیکٹرز سیاست سے دور ہو جاؤ، سلیکٹرز سیاست سے دور ہو جاؤ، اور جو جسٹس فائز عیسیٰ کا ریفرنس ہے وہ بدنیتی پر مبنی ہے. اب اس سے بڑا فراڈ، دھوکہ، دو نمبری، منافقت میں نے زندگی میں نہیں دیکھی. اتنا دھوکہ، اتنا منہ پہ دن دیہڑے جھوٹ کہ یعنی میں ایک سٹیج پہ، مجھے پتا ہے ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے سیاست میں، مجھے پتا ہے ان کی واحد کوالیفیکیشن ہے کہ وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی بیٹی ہیں، مجھے پتا ہے کہ وہ کسی درسگاہ میں، سیاسی درسگاہ میں پلی بڑی نہیں ہے، مجھے پتا ہے کہ وہ ٹویٹر پہ ہی ساری لوگوں کو ہٹا رہی ہوتی ہیں اور بلا رہی ہوتی ہیں. لیکن اتنا جھوٹ. پہلا جھوٹ یہ ہے کہ سلیکٹر سیاست سے دور ہو جاؤ. میں لمبی چوڑی باتوں میں نہیں جاتا. ان کی ترجمان جو ان کے ساتھ ہوتی ہیں، مریم اورنگزیب صاحبہ نے پرسوں کہا مریم نواز صاحبہ کے ہوٹل کے کمرے کا دروازہ ٹوٹا ہے، توڑا گیا ہے، آرمی چیف تحقیقات کریں. اب مجھے بتائیں کہ گجرانوالہ جلسے میں جو نواز شریف کا مجرم تھا، جس کو نواز شریف کو جس نے نااہل کروایا، سزائیں دلوائیں، جس نے الیکشن ہروایا، اس سے درخواستیں کی جا رہی ہیں کہ بھائی جان مہربان قدردان ہمارا دروازہ ٹوٹ گیا ہے، ذرا اس کی تحقیقات کریں. یہ ہے وہ ان کی جھوٹ اور منافقت کی صرف ایک سمپل اگزامپل. یعنی آپ بلاول بھٹو جیسا آئین، جمہوریت پسند اور سویلین بالادستی پر یقین رکھنے والا بندہ وزیر اعظم کو نہیں اپیل کرتا، کہتا ہے آرمی چیف اور ڈی جی آئی تحقیقات کریں. مریم اورنگزیب کہتی ہیں یعنی ترجمان مسلم لیگ کی آرمی چیف مدد کریں. زبیر عمر صاحب گلاب جامن کھانے جاتے ہیں آرمی چیف ہاؤس. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں مر گئے، لٹے گئے، ہر گئے، آرمی چیف صاحب کو فون کرتے ہیں. احسن اقبال، خواجہ آصف صاحب وغیرہ ان پارٹی جاتے ہیں آرمی چیف کے پاس. شہباز شریف کہتے ہیں الیکشن سے پہلے میں 1 مہینہ وزیر اعظم بن چکا تھا، الیکشن سے پہلے، اور کابینہ کے نام فائنل ہو چکے تھے، وہ بھی غالباً عمران خان صاحب کے ساتھ تو نہیں ہوئے ہوں گے. اس کے علاوہ جو باقی ساری پارٹیاں چلی ہوئی ہیں وہ بھی آرمی چیف اور ڈی جی آئی اور فوج ہی ان کی مجرم ہے. یہ وہ بدقسمت لوگ ہیں جنہوں نے پارلیمنٹ میں سیٹیاں بجا دیں، قائد اعظم کے مزار پر جوتوں سمیت چڑھ دوڑے، فوج کو مجرم بنا دیا، اور اس کے بعد کہتے ہیں بھائی جان ساڑھے دروازہ ٹوٹ گیا، یہ ذرا مدد کرنا، اور نال ہی اسی سانس میں کہتے ہیں آرمی چیف صاحب آپ ہیں ہمارے سارے جو گناہ ہیں، سلیکٹرز ہیں آپ. دوسری بات انہوں نے کہا بدنیتی پر مبنی، اور ریفرنس کا اردو ترجمہ فیصلے کا 224 صفحاتی ترجمہ کروا کے پڑھ لیں. یہ جب ریفرنس آیا تھا نا تو شور مچ گیا حریت پسندوں کا. یہ ریفرنس سازش ہے، یہ ریفرنس آزاد عدلیہ پر حملہ ہے، یہ ریفرنس فیض آباد دھرنے فیصلے کا نتیجہ ہے. کبھی میں نے اعتراض کیا ہے کہ حدیبیہ پیپر مل کا بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فیصلہ دیا تھا، اور اوپن اینڈ شٹ کیس ہاؤس آف شریف کے خلاف انہوں نے خارج کر دیا تھا، اور کیس کے دوران یہ بھی فرمایا تھا کوئی میڈیا اسے ڈسکس نہ کرے. کبھی میں نے اعتراض کیا؟
مجھے اعتراض ہے. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ قابل احترام میں اپنی عدالتوں کے ساتھ ہوں، جو میری عدالتیں کہتی ہیں میں مانتا ہوں، میں ان کا احترام کرتا ہوں. اور اگر اب اس ریفرنس کے فیصلے میں اسی جس میں 224 صفحاتی فیصلے میں جس میں لکھا ہے کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، صدر نے اختیارات سے تجاوز کیا، یہ جس میں لکھا اسی میں ہے کہ یہ جو ریفرنس ہے یہ فیض آباد دھرنے کے فیصلے کا نتیجہ نہیں ہے، یہ لندن جائیدادوں کی وجہ سے بنا ہے. دوسرا ہے ریفرنس بدنیتی پر مبنی نہیں ہے. اچھا چلیے تیسرا ہے ریفرنس مجھے اجازت دیجیے گا، میں نے اب جلد اس حوالے سے جائی صاحب کی جاسوسی نہیں ہوئی. اس کے بعد پھر بریک کا وقت ہو جائے گا. جو ان کا پوائنٹ یہ ہے کہ ایسے ریفرنس آزاد عدلیہ پر قدغن نہیں لگا سکتے. یہ بیدار معاشروں میں عدلیہ کے لیے ایسے ریفرنس باعث تقویت ہوتے ہیں. یہ ہے اس فیصلے میں لکھا ہوا. یہ کل پرسوں آیا، آج سٹیج پہ چڑھ کے وہ جھوٹ بول رہی ہیں. تو 4 دن پہلے کی بات، 5 دن پہلے کی بات، 10 دن پہلے کی بات، وہ کتنا جھوٹ ہوگا؟ اس میں کیا کیا جائے؟ سر میں آتا ہوں مسئلہ یعنی آپ کو پتا ریفرنس آیا، ایک ایڈیشن اٹارنی جنرل نے استعفیٰ دے دیا بغیر پڑھے. او بھائی جج قابل صاحب نہیں ہوتے. سر آتا ہوں